हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद यसु मसीह के बाबरकत खूबसूरत और फतेहमंद नाम में सबकी सलामती हो। मेरा ईमान है कि सब भाई और बहनें खैरियत से होंगे। तो आए अजीज़ों, हम खुदावंद के ज़िंदा कलाम को पढ़ते हैं। ज़बूर की किताब, ज़बूर 89 1 आयत से लेके 52 आयत तक। कौमी मुसीबत के मौका के लिए गीत। मैं हमेशा खुदावंद की शफ़क़त के गीत गाऊंगा। मैं पुश्त दर पुश्त अपने मुंह से तेरी वफादारी का ऐलान करूंगा, क्योंकि मैंने कहा कि शफ़क़त अब्दा तक बनी रहेगी। तू अपनी वफादारी को आसमान में कायम रखेगा। मैंने अपने बरगज़ीदा के साथ अहद बांधा है। मैंने अपने बंदा दाऊद से कसम खाई है। मैं तेरी नस्ल को हमेशा के लिए कायम करूंगा और तेरे तख्त को पुश्त दर पुश्त बनाए रखूंगा। ऐ खुदावंद, आसमान तेरे अजाइब की तारीफ करेगा। मुक़द्दसों के मजमा में तेरी वफादारी की तारीफ होगी, क्योंकि अफलाक पर खुदावंद का नज़ीर कौन है? फरिश्तान में कौन खुदावंद की मानंद है? ऐसा मबूद जो मुक़द्दसों की महफिल में हनाए तज़ीम के लायक है और अपने सब इर्द गिर्द वालों से ज़्यादा मुहीब है। ऐ खुदावंद लश्करों के खुदा, ऐ या तुझ सा ज़बरदस्त कौन है? तेरी वफादारी तेरे चगिर्द है। समंदर के जोश और खरोश पर तू हुक्मरानी करता है। तू उसकी उठती हुई लहरों को थमा देता है। तूने अरीब को मकूल की मानंद टुकड़े टुकड़े किया। तूने अपने कवी बाजू से अपने दुश्मनों को परगंदा कर दिया। आसमान तेरा है, ज़मीन भी तेरी है। जहान और उसकी ममूरी को तू ही ने कायम किया है। शमाल और जनूब का पैदा करने वाला तू ही है। तबूर और हरमोन तेरे नाम से खुशी मनाते हैं। तेरा बाजू कुदरत वाला है। तेरा हाथ कवी और तेरा दाहिना हाथ बुलंद है। सदाकत और अदल तेरे तख्त की बुनियाद हैं। शफ़क़त और वफादारी तेरे आगे आगे चलती है। मुबारक है वो कौम जो खुशी की ललकार को पहचानती है। वो ए खुदावंद जो तेरे चेहरा के नूर में चलते हैं। वो दिन भर तेरे नाम से खुशी मनाते हैं और तेरी सदाकत से सरफराज होते हैं, क्योंकि उनकी कुव्वत की शान तू ही है और तेरे करम से हमारा सींग बुलंद होगा, क्योंकि हमारी सिपर खुदावंद की तरफ से है और हमारा बादशाह इस्राएल के कदूस की तरह है। उस वक़्त तूने रोया में अपने मुक़द्दसों से कलाम किया और फरमाया कि मैंने एक ज़बरदस्त को मददगार बनाया है और कौम में से एक को चुनकर सरफराज किया है। मेरा बंदा दाऊद मुझे मिल गया। अपने मुक़द्दस तेल से मैंने उसे मसा किया है। मेरा हाथ उसके साथ रहेगा। मेरा बाजू उसे तक़वियत देगा। दुश्मन उस पर जबर ना कर पाएगा और शरारत का फर्जंद उसे ना सताएगा। मैं उसके मुखालफों को उसके सामने मजलूब करूंगा।
اور اس سے عداوت رکھنے والوں کو ماروں گا، پر میری وفاداری اور شفقت اس کے ساتھ رہے گی، اور میرے نام سے اس کا سینگ بلند ہوگا۔ میں اس کا ہاتھ سمندر تک بڑھاؤں گا اور اس کے دائنے ہاتھ کو دریاؤں تک۔ وہ مجھے پکارے گا اور کہے گا، تو میرا باپ، میرا خدا اور میری نجات کی چٹان ہے، اور میں اس کو اپنا پہلوٹا بناؤں گا اور دنیا کا شہنشاہ۔ میں اپنی شفقت اس کے لیے ابدا تک قائم رکھوں گا، اور میرا عہد اس کے ساتھ لا تبدیل رہے گا۔ میں اس کی نسل کو ہمیشہ تک قائم رکھوں گا اور اس کے تخت کو جب تک آسمان ہے۔ اگر اس کے فرزند میری شریعت کو ترک کر دیں اور میرے حکام پر نہ چلیں، اگر وہ میرے آئین کو توڑیں اور میرے فرمان کو نہ مانیں، تو میں ان کو چھڑی سے خطا کی اور کوڑوں سے بدکاری کی سزا دوں گا۔ لیکن میں اپنی شفقت اس پر سے ہٹا نہ لوں گا اور اپنی وفاداری کو باطل ہونے نہ دوں گا۔ میں اپنے عہد کو نہ توڑوں گا اور اپنے منہ کی باتوں کو نہ بدلوں گا۔ میں ایک بار اپنی قدوسیت کی قسم کھا چکا ہوں، میں دو سے جھوٹ نہ بولوں گا۔ اس کی نسل ہمیشہ قائم رہے گی اور اس کا تخت آفتاب کی طرح میرے حضور قائم رہے گا۔ وہ ہمیشہ چاند کی طرح اور آسمان کے نیچے گواہ کی مانند قائم رہے گا۔ لیکن تو نے تو ترک کر دیا اور چھوڑ دیا اور اپنے منصور سے ناراض ہوا ہے۔ تو نے اپنے خادم کے عہد کو رد کر دیا، تو نے اس کے تاج کو خاک میں ملا دیا، تو نے اس کی سب باڑوں کو توڑ ڈالا، تو نے اس کے کیلوں کو کھنڈر بنا دیا۔ سب آنے جانے والے اسے لوٹتے ہیں اور اپنے پڑوسیوں کی ملامت کا نشانہ بن گیا۔ تو نے اس کے مخالفوں کے دائنے ہاتھ کو بلند کیا، تو نے اس کے سب دشمنوں کو خوش کیا، بلکہ تو اس کی تلوار کی دھار کو موڑ دیتا ہے اور لڑائی میں اس کے پاؤں کو جمنے نہیں دیا۔ تو نے اس کی رونق اڑا دی اور اس کا تخت خاک میں ملا دیا۔ تو نے اس کی جوانی کے دن گھٹا دیے، تو نے اسے شرم آلودہ کر دیا ہے۔ اے خداوند، کب تک؟ کیا تو ہمیشہ پوشیدہ رہے گا؟ تیرے قہر کی آگ کب تک بھڑکتی رہے گی؟ یاد رکھ میرا قیام ہی کیا ہے۔ تو نے کیسی بغاوت کے لیے کل بنی آدم کو پیدا کیا؟ وہ کون سا آدمی ہے جو جیتا ہی رہے گا اور موت کو نہ دیکھے گا اور اپنی جان کو پتال کے ہاتھ سے بچا لے گا؟ یا رب، تیری وہ پہلی شفقت کیا ہوئی جس کی بابت تو نے داؤد سے اپنی وفاداری کی قسم کھائی تھی؟ یا رب، اپنے بندوں کی رسوائی کو یاد کر۔ میں تو سب زبردست قوموں کی طعنہ زنی اپنے سینہ میں لیے پھرتا ہوں۔ اے خداوند، تیرے دشمنوں نے کیسے طعنے مارے، تیرے منسوب کے قدم قدم پر کیسی طعنہ زنی کی ہے۔ خداوند ابد و آباد مبارک ہو، آمین ثم آمین۔ خداوند کے پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ میرا ایمان ہے کہ آج جتنے بھی بھائی اور بہنوں نے خداوند کے پاک کلام کو سنا ہے، یقیناً خداوند یسوع مسیح کے نام سے انہوں نے برکت کو پا لیا ہے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔